पिछला और ताजा मैंडेट है उसी के मुताबिक हमारे मैंडेट को तस्लीम किया जाना चाहिए। लेकिन अब ग्राउंड पे क्या हो रहा है कि 9-0 ताहाल गैर आईनी और गैर कानूनी तौर पर सील्ड है। ये क्या कुछ किया अब तक आपने पाकिस्तान की हुकूमत से, मैं पूछना चाहता हूँ। क्या ये यूनिट ऑफिसर्स गालियां बक रहे थे? क्या ये दीवारें गालियां बक रही थी? क्या ये 4 खवातीन जो पकड़ी गई हैं इनसे ही सारा खतरा था? अल्ताफ हुसैन के लिए क्या किया? सिर्फ खत लिख दिया बस बरतानिया को। जमात इस्लामी MQM के मुखलिस कारकुन, बेगुनाह कारकुन की सबसे बेहतर चॉइस हो सकती है। हम आपको खेल के मैदान में लाकर आगे बढ़ाना चाहते हैं। हम आपके हाथ से बंदूक छीनना चाहते हैं। हम आपके हाथ से भत्ते की पर्ची निकालना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जास्मिन मंजूर। वेलकम टू द शो। नाज़रीन, 2-3 अहम बातें हैं जो आज पाकिस्तानी कौम के जहनों में एक सवाल है वो, और उससे ज़्यादा मैं ये सोचूंगी जो सिंध या कराची में लोग हैं उनका, कराची में ज़्यादा, बिकॉज ये इस वक्त जो हम पॉलिटिक्स की बात कर रहे हैं उसका फोकस और सेंटर इस वक्त शायद कराची बना हुआ है। चाहे वो एपेक्स कमेटी में किए गए इंकशाफात हो या उसके साथ साथ वहां पे की गई डिमांड्स हो। जैसे आप जानते हैं कि डीजी रेंजर्स ने आज एपेक्स कमेटी सिंध में कुछ तजवीज दी। सिंध हुकूमत कहती है जी ऑन द रिकॉर्ड उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की, लेकिन हमें जराए ये बता रहे हैं कि चीफ मिनिस्टर और डीजी रेंजर्स की एपेक्स कमेटी की जो मीटिंग है उसको शुरू होने से पहले एक चीज जो सामने रखी गई वो ये था कि सिंध से कोटे का निफाज जो है वो खत्म कर दिया जाए और बेटर अपॉर्चुनिटीज, अच्छी गवर्नेंस जो है वो आने वाले तमाम तर नौजवानों को, जिनके हाथों में शायद आज तो बंदूक है लेकिन उनकी अगर नस्लों को संवारना होगा और बेहतरी की तरफ लाना होगा तो ये सिस्टम्स जो हैं इनका खात्मा करना होगा और नए सिस्टम्स मेरिट की बुनियाद पर इंट्रोड्यूस करने होंगे, जैसा कि पूरी दुनिया में होता है। एक बात तो ये हो गई। फिर लॉ एंड ऑर्डर से हवाले पे नाजरीन उन्होंने कहा कि 2013 में कराची में शुरू किए गए ऑपरेशन के हवाले से एक तफसीली ब्रीफिंग दी जिसमें कहा कि अब तक 848 टारगेट किलर्स गिरफ्तार हो चुके हैं, जिसमें से 654 का ताल्लुक MQM के अस्करी विंग से है, 95 का ताल्लुक लियारी गैंग वॉर से है। गिरफ्तार मुल्जमान ने टारगेट किलिंग्स की 5863 व तकरीबन 6000 वारदातों का एतराफ किया। डीजी रेंजर्स ने इस इजलास में यह भी कहा कि शहर से महरूमी को खत्म करना होगा। ये बड़ी अच्छी बातें जरूर होना चाहिए, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान में उसे कह लूंगी इस वक्त वो आगे बढ़कर सिंबॉलिक जेस्चर्स नहीं, मुक्का चौक का नाम तब्दील कर लेना, झंडे पे से अल्ताफ का नाम हटा देना, झंडे के रंग तब्दील कर देना, ये चीजें क्या काबिल कबूल हैं सिर्फ, या अब गोइंग फॉरवर्ड, मूविंग फॉरवर्ड रेजोल्यूशन लेके आते हैं आप असेंबली में। बहुत सारे लोग इसको 92 से इसकी मुशाबत कर रहे हैं कि जी 92 में भी ये हुआ था, कमिटमेंट दी थी दीगर पॉलिटिकल पार्टीज ने, लेकिन उसके साथ साथ जब अजीम तारिक को नॉमिनेट किया गया था और सेंट्रल कमेटी उनके नीचे बनाई गई थी तो ये कहा गया था कि नॉन वायलेंस डेमोक्रेटिक तरीके का एक निजाम मुत्तहदा राइज करेगी जिसके अंदर दे विल इमर्ज एज अ पीसफुल नॉन वायलेंट पॉलिटिकल पार्टी ऑफ सिंध, ऑफ कराची, क्योंकि मेजॉरिटी डोमिनेशन इनके पास है। लेकिन ये बहुत अरसे तक चल नहीं सका मामला, तो इसी तरह का कुछ ट्रस्ट डेफिसिट पाया जाता है। शायद लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, एस्टैब्लिशमेंट और पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान क्या मुत्तहदा जो फैसले कर रही है वो काफी है? इसी पर नाज़रीन आज बात करेंगे। और दीगर पॉलिटिकल पार्टीज क्या चाहती हैं कि जो चीफ जस्टिस की सरबराही में एक कमेटी बनाई है, ऐसा हो सकता है कि उन पर बैन लगा दिया जाए। बैन लगने के बाद आगे मूविंग फॉरवर्ड क्या होगा? लेट्स टेक अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, मेरे 3 गेस्ट आप तारुफ करा देती हूँ। हमें मियां जावेद लतीफ साहब ने ज्वाइन किया है, मेंबर हैं आप कौमी असेंबली के, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के सीनियर रहनुमा हैं। उनके साथ साथ सलमान मुजाहिद बलोच साहब कौमी असेंबली के रुकन हैं, मुत्तहदा के एक अहम रुकन है, मुत्तहदा पाकिस्तान के। हाफिज नईमुर रहमान साहब आप अमीर हैं जमात इस्लामी कराची के, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं गुफ्तगू का आगाज आपसे शुरू करना चाहती हूँ। जावेद लतीफ साहब, ये बताइएगा कि सब ये कह रहे हैं कि फेडरल गवर्नमेंट ने कोई एक्शन नहीं लिया, मतलब है सिंबॉलिक एक्शंस आप लोग जरूर ले रहे हैं, लेकिन वो ये कहते हैं
کہ جس طرح کا ٹریزن کا ایکٹ کمٹ کیا گیا ہے اس طرح کا جو ایکشنز متحدہ خود لے رہی ہے، جھنڈے سے نام ہٹانا، ریزولوشن لانا، خود فیس کرنا، لیکن وفاق نے کوئی ایکشن نہیں لیا؟ دیکھیں جیسمین، جی جھنڈے کا کلر چینج کرنا یا اپنے آئین کو چینج کرنا، جماعت کے آئین کو چینج کرنا، یہ تو ظاہر ہے اسی جماعت کا کام ہے۔ جہاں تک بات ہے فیڈرل گورنمنٹ کے حوالے سے، تو وہ ایک برطانیہ کا شہری ہے اور وہاں کے قوانین کے مطابق بھی اس نے وائلیشن کیا، عالمی قوانین کے مطابق بھی ہم نے ثبوت کے ساتھ ایک ریفرنس جو ہے وہ بھجوایا ہے برطانوی حکومت کو کہ یہ اس نے آپ کے قوانین کی خلاف ورزی کی ہے، پاکستانی قوم کو۔ سر انہوں نے آپ کے ریفرنس کا جواب دیا ہے جاوید صاحب، انہوں نے کہا ہے ریفرنس تو میں موصول ہو گیا لیکن اس کے اندر کوئی خاص ٹھوس شواہد نہیں ہے۔ جی بالکل انہوں نے یہ کہا ہے، تو ہم اس کے جواب میں ان کو جو ثبوت چاہیے ہوگا ہم وہ ثبوت کے ساتھ ان کو دوبارہ پروف کریں گے کہ اس نے وائلیشن آپ کے قوانین کی بھی کی ہے اور یہاں توڑ پھوڑ میں یہ شامل ہیں، اور اس دن جو واقعہ ہوا ہے اس میں ایک قیمتی جان جو ضائع ہوئی ہے اس کے بھی موجب اور ذمہ دار یہی ہیں۔ ہم ثبوت کے ساتھ یہ پیش کریں گے۔ ابھی کرنا ہے، ابھی مطلب ہے کیونکہ انہوں نے کہہ دیا کہ ایویڈنس کافی نہیں ہے، اس لیے وفاقی حکومت ابھی یہ مزید کرے گی۔ یقیناً انہوں نے یقیناً انہوں نے جب یہ کہا ہے کہ یہ ثبوت ناکافی ہیں تو اس کے بعد ہی ہم کریں گے۔ آپ لوگوں نے متحدہ کے لوگوں سے کوئی بات چیت کی ہے، کوئی کمیٹی آپ نے تشکیل دی ہے وفاقی لیول پر کہ جو لوگ یہاں ہیں جو خود سے فیصلے لے رہے ہیں قومی دھارے میں لانے کے لیے، فیسیلیٹیشن کے لیے، دہشت گردی بند کروانے کے لیے، کیا وفاقی گورنمنٹ نے ایکشنز کیا لیے ہیں؟ جیسمین دیکھیں، جو لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ ایم کیو ایم پر پابندی لگائی جائے یا اس کو بین کیا جائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کسی طور پر بھی سیاسی جماعت کو بین کرنا مناسب نہیں ہے، اور پاکستان میں اس سے پہلے جو تجربے ہوئے ہیں مختلف جماعتوں کو مختلف اوقات میں بین کیا جاتا رہا ہے، اس کے نتائج کوئی اچھے نہیں آئے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ کیونکہ اس نے الطاف حسین نے آج ہی نہیں بلکہ میں تو یہ کہوں گا اگر پھر یہ مجھے کہنے کی اجازت دیں کہ پاکستان میں آج تک اس جماعت کی لیڈرشپ سے جس وقت میں رابطے کیے وہ بھی قصوروار ہیں، کیونکہ اس لیے کہ 79 میں جب اس نے قائد اعظم کے مزار پر 14 اگست کو قومی پرچم جلایا، 2005 میں انڈیا میں جا کر جو اس نے پاکستان کی تقسیم کے حوالے سے گفتگو کی، اور پھر اسی انڈیا میں اس کو سرکاری پروٹوکول کے ساتھ اس کو دعوت دی گئی سرکاری خزانے سے، یہ کسی طور پر مناسب چیزیں نہیں تھیں جو منتخب حکومتوں کو کمزور کرنے کے لیے یا ان کو عدم اعتماد ان کے خلاف کرنے کے لیے، ان کو کمزور کرنے کے لیے ان کو استعمال کیا جاتا رہا، وہ بھی غلط ہے، اور جو منتخب حکومتیں ان کو اپنے ساتھ ملاتی رہیں وہ بھی غلط تھا۔ ایک سیکنڈ جاوید صاحب، کہ اسٹیبلشمنٹ یا جی ایچ کیو کی پرانی پالیسیز کی وجہ سے کبھی 92 میں مائنس الطاف کی کوشش کی گئی اور آج 2016 میں مائنس الطاف کی کوشش کی گئی، لیکن کبھی جب پرویز مشرف رہے تو الطاف جو ہیں وہ نہ صرف سب سے زیادہ قریبی تھے لیکن سب سے اہم منسٹریز ان کے وفاقی وزیر کے پاس تھی اور پورا کراچی ان کے پاس تھا۔ یہی بات ہو گئی؟ جی میں یہی بات کہہ رہا ہوں، اور میں یہ بھی عرض کر رہا ہوں کہ جن سول سیٹ اپ نے بھی ان کی مدد لی، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا، وہ بھی قصوروار ہیں، کیونکہ مساق جمہوریت جب سائن ہوا تو مساق جمہوریت میں یہ کہا گیا تھا کہ ان کو کوئی جماعت جو حکومت میں آئے ان کو اپنے ساتھ نہیں ملائے گی، مگر محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد اس کی وائلیشن ہوئی اس مساق جمہوریت کی، اور ان کو اپنی حکومت کے ساتھ میں یہ ضرور کہوں گا اس موقع پہ ایک سیکنڈ کے لیے جیسمین ایک سیکنڈ میں یہ ضرور کہوں گا کہ ایم کیو ایم میں تمام لوگ جو ہیں وہ ایسے نہیں ہیں، 95% لوگ محب وطن ہیں، مگر 4-6% لوگوں نے ہائی جیک جو کیا ہوا تھا اس کی وجہ سے ان کا اپنا جو ہے داغدار ہوا ہے۔ میں کسی طور پر سلمان صاحب، میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ سوال یہ کیا جا رہا ہے کہ دیکھیں ایک کلٹ لائک فالوئنگ، ایک کلٹ لائک فگر، سارا مینڈیٹ ان کے نام پر، سارے ووٹس ان کے نام پر،
90 उनके नाम पर, पूरी कम्युनिटी उनके नाम पे। 92 में एक कोशिश की गई, उसका अंजाम क्या हुआ, उसके बाद बहुत कोशिशें की गई, कोई मूवमेंट ऐसी कामयाब नहीं हो पाई। क्या आप समझते हैं वो लॉजिकल वजह होगी कि आज झंडे से नाम अलग कर देना, असेंबली में करारदाद, ये इनफ स्टेप्स हैं? क्योंकि इसके बरक्स हमारे पास ऐसी रिपोर्ट्स मौजूद हैं जैसे कि अमजद साबरी साहब के कत्ल की अभी जो कुछ खबरें सामने आई हैं कि लंदन से डायरेक्ट भी फोन आ सकते। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, व तुइज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर, इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। बहुत शुक्रिया जैस्मिन, हाफिज़ साहब को, मियां लतीफ़ साहब को, व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। देखें जैस्मिन, हम खुद भी पिछले 3 सालों से मीडिया पे बैठ के इस बात को डिफेंड करते आए, अल्ताफ़ साहब को डिफेंड करते आए और इस चीज़ को भी डिफेंड करते आए कि माइनस अल्ताफ़ नहीं हो सकता, जिसका जिक्र अभी आप कर रही हैं। कम्युनिटी उनके साथ जुड़ी रही, वोट उनके साथ जुड़ा रहा, मैंडेट उनके साथ जुड़ा रहा, बिल्कुल जुड़ा रहा, इसमें कोई शक नहीं है। हम भी उनके साथ जुड़े हुए थे। लेकिन 22 अगस्त की जो स्पीच हुई जिसमें पाकिस्तान के खिलाफ बात की गई, पाकिस्तान के खिलाफ नारे लगाए गए, उसके बाद उसी रात को एक रेड लाइन खींच दी गई। जो कुछ भी हुआ काबिल मजम्मत था, कंडेमेबल था। और उसी वक्त जो पाकिस्तान में लोग मौजूद हैं, जो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी है, उन्होंने इस बात का रियलाइजेशन कर लिया कि अब इनके साथ नहीं चला जा सकता, लंदन के साथ नहीं चला जा सकता। अगर अब हमने सियासी सफर का आगाज जारी सारी रखना है, करना है, पाकिस्तान के लिए चलना, क्यों पाकिस्तान का इंटरेस्ट, पाकिस्तान की इंटीग्रिटी, पाकिस्तान की सॉलिडरिटी, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी, पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान की बका, पाकिस्तान का मफाद हमारे लिए सबसे पहले है। चाहे वो किसी शख्सियतों के वजह से खराब हो रहा हो, चाहे शख्सियात की वजह से खराब हो रहा हो। तो हमने एक फैसला कर लिया। 23 अगस्त की प्रेस कॉन्फ्रेंस हमारी गवाह है। उसके बाद 2 दिन के बाद फिर एक फैसला हुआ जिसमें इजहार ला ताल्लुकी पहले लंदन से किया गया, फिर अल्ताफ साहब से भी कर दिया गया कि ना हम उनके किसी कॉल ऑफ फेल के जिम्मेदार हैं, डिनाउंस करते हैं, डिसएसोसिएट करते हैं, इजहार ला ताल्लुकी करते हैं जब तक हमारे मतलब जान में जान है। ये फाइनल डिसीजन है। और आप देखें 2 दिन पहले MQM के व्हाट्सएप ग्रुप से कन्वेनर जो नदीम नुसरत साहब, उनको और वासिफ जलील साहब को भी डिलीट कर दिया गया, रिमूव कर दिया गया। मतलब लेकिन अब अगर वो ये कॉस्मेटिक चेंजेस हैं, मेरे ख्याल में अगर कोई ये तसल्ली नहीं हो पा रही किसी की, तो उसमें तो हम नहीं कर सकते। लेकिन अगर कोई ये समझता है कि हम वहां से डिक्टेशन लेंगे या मशवरा भी लेंगे, अब वो भी डिसाइड हो चुका है। आपने बात की झंडे वगैरह की, झंडे का तो कलर का मुझे नहीं है, झंडे से ये है कि शायद नाम मिटा दिया जाए। नाम की मैं बात करूं, MQM का जो ऑफिशियल लेटर पैड है उससे तस्वीर हटा दी जाए, आइन में तरमीम कर दी जाए MQM के, जैसा कि जारी मतलब इस पर मशावरत जारी है। फिर करारदाद की बात की आपने, उस करारदाद पे भी हतमी फैसला नहीं हुआ, उस पर अभी राब्ता कमेटी में डिलिब्रेशन हो रही है, मशावरत हो रही है कि वो करारदाद लाई जाए असेंबली में लाई जाए और इसको कंडम किया जाए जो अल्ताफ साहब की स्पीच है पाकिस्तान के खिलाफ। लेकिन जैस्मिन, इसमें यह भी देखना होगा कि जब हम अपना एक फैसला कर चुके हैं, मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान जो डॉक्टर फारूक सत्तार साहब के नाम से रजिस्टर्ड है, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान है, और अब वो डिक्लेयर कर चुके हैं कि मुझे मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान का सरबरा लिखा जाए, समझा जाए। उनके साथ राब्ता कमेटी, तमाम शोबाजात, तमाम कारकुनान, पूरी कौम, ग्राउंड लेवल पे सब, हम सब फारूक सत्तार भाई के पीछे हैं और मुत्तहिदा कौम पाकिस्तान के फैसले यही होंगे। लेकिन हमें गैर सियासी जो पाबंदी हम पे, उसको ख़त्म करना होगा, हमें पॉलिटिकल स्पेस देना होगा, हमें प्ले लेवल फील्ड देनी होगी, हमें अपना किरदार अदा करने के लिए आज़ादी देनी होगी। लेकिन एक बात बताइए सलमान साहब, मैं आपकी इन सब बातों से एग्री करती हूँ, लेकिन जब इस सिंध के DG रेंजर्स ये कहते हैं कि एपेक्स कमेटी में कि 848 टारगेट किलर्स गिरफ्तार हुए, जिनमें से तकरीबन 654 का ताल्लुक MQM के अस्करी विंग से है, जो 95 का ताल्लुक लियारी गैंग वॉर से था, और तकरीबन 6000 लोगों की जान जा चुकी है। मैं खाली आपसे पूछना चाहती हूँ, क्या फारूक सत्तार में आपने, आपके सेनेटर्स में, MPs में, MNAs में इतनी कैपेसिटी है कि आप अपने सेक्टर यूनिट इंचार्जेस को, जिनको डायरेक्ट ऑर्डर्स आते हैं, जिसमें कि एक जिक्र इस वक्त अमजद साबरी को भत्ता ना देने पर कत्ल किया गया, मुल्जिम शहजाद मुल्ला, ऐसे ऑर्डर्स को कौन रोकेगा? देखें जैस्मिन, पहले दिन से MQM की बड़ी वाज़ा पॉलिसी है, क्राइम और क्रिमिनल के लिए जीरो टॉलरेंस पॉलिसी है। अगर हमारी सफ़ों में कोई मुजरिम है, कोई मुलजिम है, FIR में नॉमिनेटेड है, हमने कहा आप उसे पकड़िए, कोर्ट में ले जाइए, प्रूफ दीजिए, बंद कर दीजिए, साबित होता है फांसी पे चढ़ा दें।
जो आप एपेक्स कमेटी की बात कर रही हैं, डीजी रेंजर्स की रिपोर्ट की बात कर रही हैं, बिल्कुल उनके पास उन्होंने ऐसे पकड़े होंगे लोग, हमने कभी मना नहीं किया। लेकिन आज भी हमारा इंस्टांस है पहले दिन से आज भी कि एमक्यूएम में कोई अस्करी विंग नहीं है। नहीं, कानूनी तौर पे तो नहीं होता ना? नहीं है, मैं कह रहा हूँ नहीं है, मेरी इत्तलात में नहीं है, मेरी मालूमात में नहीं है, और मैं बड़ा कैटेगरिकली आपके प्रोग्राम में कह रहा हूँ। जहां तक बात की आपने यूनिट इंचार्ज की, सेक्टर इंचार्ज की, अब ये टाउन इंचार्ज और यूसी इंचार्ज हो चुके हैं, तो ये सब पूरी क़यादत, पूरा तंजीमी स्ट्रक्चर ऊपर से लेके ग्राउंड तक मुत्तहिदा कम्युनिटी पाकिस्तान के साथ है। वोटर, सपोर्टर, कारकुन हमारे साथ खड़ा है। आने वाला वक्त बताएगा कि हम किस तरह से आगे वे फॉरवर्ड करेंगे। जैसे अभी आपने कहा ना कि आगे वे फॉरवर्ड मिलना चाहिए, वे मूव फॉरवर्ड होना चाहिए। माइनस दहशतगर्दी एंड वायलेंस। सलमान साहब देखें, आप देखेंगे जब तक हमें ये मौका नहीं दिया जाएगा, जब तक हमें ये अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, मैं तो कह रहा हूं पिछले 3-4 दिनों से कि आने वाले दिनों में भी यही सारी बातें हुई थी। जैस्मिन देखें, आने वाले दिनों में आप एक नीट एंड क्लीन और साफ सुथरी मुत्तहिदा कम्युनिटी पाकिस्तान देखेंगे। हाफिज भाई क्या कहते हैं आप, ये जो हालात हुए हैं किस तरफ जा रहे हैं? देखें, जो हालात हुए हैं वो तो जाहिर है कि 22 अगस्त का वाकया और वो इंतहाई काबिल मजम्मत। आपको मालूम है कि हम वो लोग हैं कि जिन्होंने 30 साल सफर किया है जमात इस्लामी ने, और जमात इस्लामी वो पार्टी है जिसने शहर नहीं छोड़ा, जिसने आबादियां नहीं छोड़ी। बहुत सारी पार्टियां आई और चली गईं। कोई डिफेंस क्लिफ्टन से बात करता है, कोई सोसाइटी से बात करता है, कोई इस्लामाबाद से बात करता है। जमात इस्लामी लियाकताबाद से बात करती है, जमात इस्लामी नाज़ाबाद से, लांडी से, कोरंगी से, मलीर से और गुलशन से वगैरह वगैरह से बात करती है। हमने बड़ी कुर्बानियां दी, हमारे 100 से ज्यादा लोग कत्ल हुए, हमारे बड़े अहम लोग, और इनके साथ हमारा झगड़ा भी रहा। और हम इनसे यही बात कहते थे कि आपकी पार्टी का जो स्टाइल है वो माफिया की बुनियाद पर है, फाशिज्म की बुनियाद पर है। आपके लीडर का जो आइडियल था वो मिसविलिनी था, वो हिटलर था। आपने उसको सामने रखकर अपनी पार्टी को तरतीब दिया कि आपका जीना मरना कायद के साथ, आपको कायद चाहिए, मंजिल नहीं चाहिए, रहनुमा चाहिए। इस तरह से पार्टियां नहीं चलती, इससे किसी महाजर को हुकूक नहीं मिलेंगे, इससे कोई कराची की शान नहीं बढ़ेगी, बल्कि इसके नतीजे में बर्बादी होगी, बर्बादी हुई। जिन लोगों ने शुरू में किसी वजह से कि भाई हमें महरूमियां हैं, और यकीनन थी और हैं अभी भी, इस वजह से कि कोटा सिस्टम था, और आज तो डीजी रेंजर्स ने कहा, बिल्कुल कहा उन्होंने, ठीक है, महरूमियां दूर करने का वक्त है। वो अलग बात है कि ये हर 10 साल के बाद कोटा सिस्टम में हुकूमतों में शामिल रहे और आगे बढ़वाते रहे, ये खुद शामिल रहे। लेकिन बहरहाल तो इन्होंने इस कहा कोटा सिस्टम खत्म करो, टीवी बेचो, असला बेचो, वो करो, वीसीआर बेचो और असला खरीदो, चौकिंग करवाई। इस पूरी तर्ज के ऊपर जो तंजीम बनी, और इसमें इन्होंने कहा हमारे एमएनए एमपीए की वैल्यू 8 रुपए की, उस वक्त टीटी की गोली, पिस्तौल की गोली जो 8 रुपए की आती थी, ये नारा था इनके यूनिट ऑफिसों में। इस तर्ज के ऊपर ये पार्टी चल रही थी। ये कैसे चल सकती थी? इसने बर्बाद किया पूरी नस्ल को, इसने तबाह किया पूरी नौजवान नस्ल को। सबसे ज्यादा नुकसान महाजिरों का हुआ इस शहर में। हम जिस कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं उसमें हमने देखा अपने खानदानों में, अपने आबादियों में, खानदान के खानदान तबाह हो गए। हमारी पास मेरिट थी, हमारे पास और क्या था बताएं? जो था वो भी छीन लिया आपने, और हुकूक तो हमें नहीं दिलवाए। अब मसला ये है कि आप एक दिन बिल्कुल आखिरी वक्त तक उस कायद को डिफेंड कर रहे थे। अब 22 अगस्त की तकरीर के बाद, हालांकि ये तकरीर बिल्कुल ठीक बात है, इंडिया में जाकर की गई थी कि ये ब्लेंडर था पाकिस्तान की बनना और इंडिया की तकसीम होना। हम ये बात कहते रहे कि इस तरह से हो रहा है, ये उस वक्त तक कायद को डिफेंड करते थे। मैं एक बात जरूर कहता हूं कि हमें चीजों को फेस वैल्यू पे लेना चाहिए। अगर आज ये बात कहते हैं कि हमने उनसे अलहदगी इख्तियार कर ली है और इसको साबित करने की ये कोशिश कर रहे हैं, मुझे नहीं मालूम इनके दिल के अंदर क्या है, मुझे नहीं मालूम कि फारूक सत्तार की नीयत क्या है। लेकिन अगर उनके इक़दामात ये बताते हैं, और इसको हमें बहुत क्लोजली ऑब्जर्व भी करना चाहिए, और सिर्फ फारूक सत्तार और इनको नहीं, इनकी पूरी पार्टी का जो आपने कल्ट बताया है ना, वो पूरा कल्ट उसी तर्ज पर बना हुआ है। बहुत मुश्किल है इनके लिए कि इसमें सर्वाइव कर सकें। अगर ये बिल्कुल इनकी नीयत साफ भी है, इनको देखना चाहिए, पॉलिटिकली इनको मौका मिलना चाहिए। लेकिन जो दफ्तर कब्जे की जगह पर बने हुए हैं, पार्कों पे बने हुए हैं, खेल के मैदानों पे बने हुए हैं, 2010 में हम सुप्रीम कोर्ट गए थे, खाली इनके फैसला हुआ था, इनके नहीं, जिसके भी हैं, और भी बहुत सारे हैं यहाँ जिसके भी हैं, पीपल्स पार्टी है। मैं कहता हूं जमात इस्लामी का गिरा दें, ये बात कर रहा हूं ना मैं तो जो इलीगल दफ्तर, हमारे बच्चों को पार्क चाहिए, हमारे बच्चों को खेल के मैदान चाहिए, तालीमी इदारे चाहिए। मैं हाफिज भाई आपसे ये पूछना चाहती हूं कि फेडरल गवर्नमेंट का क्या रोल होना चाहिए? फेडरल गवर्नमेंट तो बहुत अजीब और गरीब रोल है। ये जावेद लतीफ साहब खुद अपनी जुबान से जो बातें फरमा रहे हैं, तो इन्हें चाहिए कि अपनी पार्टी में आवाज को बुलंद करें कि कोई अच्छा रोल प्ले नहीं कर रहे ये लोग, और इनके बारे में बड़े सवालात हैं। देखें इसको इंटरनेशनल सिनेरियो में देखें, सारी सूरत हाल को। कराची में बदअमनी,
جب کشمیر کا مسئلہ ہائی لائٹ ہوتا ہے، جب بھارت دنیا میں آئسولیٹ ہوتا ہے، جب وہاں پر وہ ظلم کرتا ہے، فریڈم کے لیے تحریک آگے بڑھتی ہے، جب وہ پیلٹ گنوں سے لوگوں کو اندھا کرتا ہے، تو اس وقت کراچی کے حالات کو بگاڑنے کی کوشش کی جاتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ 22 اگست کی یہ تقریب اس لیے تھی کہ لوگ نکلیں گے، رینجرز فائرنگ کریں گے اور اس کے نتیجے میں لوگ مریں گے، اور مودی یہ کہے گا دیکھو کراچی میں بھی تو لوگ مر رہے ہیں رینجرز کے ہاتھوں، تو ہم اگر وہاں پر مار رہے ہیں تو کیا ہے، کراچی اور کشمیر برابر ہے. اصل میں یہ ان کا گیم تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ کسی بھی وجہ سے رینجرز نے عقل مندی کی یا ٹریفک جام ہو گیا، جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں، ایسی ایک انٹیلیجنس رپورٹ بھی تھی، تو اس کے نتیجے میں یہ سب کچھ نہیں ہو سکا. لیکن ابھی بھی اس بات کی کوشش کی جائے گی کہ کراچی کو کشمیر کی جگہ پہ لا کر کھڑا کیا جائے. میں نواز شریف سے سوال کرتا ہوں کہ آپ مودی کے ساتھ ہیں یا پاکستان کے ساتھ؟ آپ کو فیصلہ کرنا پڑے گا. اگر آپ الطاف حسین کے بارے میں اپنا ڈیسیژن نہیں لیتے اور اگر آپ جو ہے وہ یہ فیور دیں گے آپ مودی کو، اور آپ کے بارے میں ویسے ہی بہت سوالات پیدا ہو چکے ہیں، آپ تو اپنے گھریلو فنکشن کے اندر مودی کو آؤٹ آف دی وے جا کر بلا کر کرتے ہیں، کیک کٹواتے ہیں. آپ اس وقت آلو پیاز پر قربان کر رہے ہیں. اعظم کی مجھے ایک بریک لینے دیں، میں میاں جاوید لطیف صاحب سے 2-3 سوال اٹھانا چاہتی ہوں. فیڈرل گورنمنٹ کی موونگ فارورڈ بڑی ریسپانسبلٹی بنتی ہے، وہ کیا ہے؟ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک. جاوید لطیف صاحب، کچھ سوالات فیڈرل گورنمنٹ کی طرف آتے ہیں. آپ نے ریفرنس کی بات کی، اس کا جواب تو برطانیہ نے دے دیا. بہرحال ریفرنس اتنا مضبوط نہیں ہوگا، تبھی انہوں نے یہ بات کہی. لیکن دیکھیں، موونگ فارورڈ فیڈرل گورنمنٹ کو پنجاب سینٹرک ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، اتنی بڑی پارٹی ہے. بہرحال آپ کراچی کو کسی کے رحم و کرم پہ اور ایون لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے بھی رحم و کرم پہ تو نہیں چھوڑ سکتے. تو سیاسی طور پر آپ کو کچھ سیاسی اقدامات لینے ہوں گے. پرائم منسٹر کو ٹائم دینا پڑے گا، فیڈرل منسٹرز کو اس شہر کو ٹائم دینا پڑے گا. یہ 70% ریونیو جنریٹ کر کے دیتا ہے آپ کو. دیکھیں جیسمین، ہماری سب سے پہلی ترجیح ہے کہ کراچی میں امن آئے. کراچی میں جب آپریشن شروع ہوا تو ہم نے اس کا کسی طور پر بھی کریڈٹ لینے کی کوشش نہیں کی. ہم نے کہا کہ صوبہ سندھ کا جو وزیر اعلیٰ ہے وہی اس کا کیپٹن ہے، وہ اسی کی کمان، بھلے کسی کو کریڈٹ جائے اس کا. اور یہ وہاں امن قائم کرنا یہ حقیقتاً ہے بھی صوبائی مسئلہ، صوبے کو اس کا وہاں امن لانا چاہیے. جہاں تک فیڈرل گورنمنٹ کا تعلق ہے تو یقیناً جو ذمہ داری ہماری ہے ہم اس کو پورا کرنے کی کوشش بھی کر رہے ہیں. اور جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ آپ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے رحم و کرم پر کیا کراچی کو چھوڑیں گے، تو کیا کراچی میں سیاسی جماعتیں کام نہیں کر رہی؟ کیا کراچی میں سیاسی حکومت نہیں ہے؟ اس وقت یہاں پہ اس وقت یہاں پہ ایک پولیٹیکل کرائسس ہے سر. ایک پولیٹیکل پارٹی ہے جن کے بانی سے یہ کام ہو گیا ہے، اس کے بعد اب وہ خود ساختہ فیصلے کر رہے ہیں، انہیں قومی دھارے میں لانا ہوگا. ایک آپ کو پاکستان کو ایک نعرہ دینا پڑے گا، ایک نیریٹو بلڈ کرنا پڑے گا، اور یہ محرومیاں دور کرنی پڑیں گی. یہ میں آپ کو بتانے کی کوشش کر رہی ہوں. دیکھیں جیسمین، جب اس طرح کا گیپ آتا ہے تو یقیناً سیاسی حکومتیں اس گیپ سے فائدہ اٹھاتی ہیں. مگر آج بھی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اس گیپ سے فائدہ اٹھانے کی کبھی کوشش نہیں کی اور نہ کریں گے. کیوں نہیں کریں گے؟ اس لیے کہ ایم کیو ایم ایک حقیقت ہے، ایک سیاسی جماعت ہے. جو لوگ خواہش یہ کرتے ہیں کہ اس بنیاد پہ کہ الطاف حسین نے جو گفتگو ماضی میں کی یا 22 اگست کو جو کی، اس بنیاد پر ایم کیو ایم کو بین کر دیا جائے. ہم سیاسی لوگ ہیں، ہم اس چیز کے مخالف ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ان کو قومی دھارے میں لانے کے لیے ایک وقت تھا کہ ولی خان کی جماعت کو بھی غدار کہا جاتا تھا، مگر وہ صوبے کا الیکشن لڑا کرتے تھے، ہم ان کو قومی دھارے میں لے کر آئے. ہم آج بھی یہ کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم کو بھلے جو چاہے کوئی کہے، مگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کو قومی دھارے میں آ کر اپنا قومی رول پلے کرنا چاہیے، ان کو موقع دینا چاہیے. سر میری بات سنیں، یہ کتنے ممبرز ہیں اس وقت اسمبلی میں؟ ان کے 24 کے قریب تو ابھی ہیں. اوکے. مشرف کے دور میں ان کی پاور کیا تھی؟ پیپلز پارٹی کے دور میں ان کی پولیٹیکل پاور کیا تھی؟ مطلب ایسا تو نہیں ہے کہ ان کو ساری زندگی دیوار سے لگایا گیا. میں تو ابھی کہہ رہی ہوں نا، کرائسس تو ابھی بنا ہے، تو کرائسس مینجمنٹ ابھی کرنی ہوگی آپ کو. دے ہیو آلویز بین اے پارٹ آف اے پاورفل سسٹم. ایسا تھوڑی کہہ سکتے ہیں کہ یہ جی مطلب یہ ہمیشہ. دیکھیں جیسمین، جو آپ ماضی کا ذکر کر رہی ہیں نا، تو میں نے ماضی کا ذکر پہلے کر دیا. میں نے اپنی گفتگو کے آغاز میں یہ کہا
کہ ان لوگوں کو مختلف اوقات میں، ان لوگوں سے مراد الطاف حسین کو، اور مختلف اوقات میں سیاسی لوگوں نے بھی استعمال کیا اپنی ضرورت کے تحت، اور یہ بھی اپنی ضرورت سمجھتے ہوئے ان سے اپنے چیزیں منواتے رہے۔ این آر اوز ہوئے، مختلف ملزم اور مجرم ان کے جو ہے جیلوں سے رہا ہوتے رہے، کئی قتلوں میں جو ان کے لوگ جیلوں میں تھے وہ بھی رہا ہوتے رہے۔ مگر ایک چیز ضرور ہے، آج بھی میں یہ کہوں گا کہ ماضی کو بھلا کر اگر ان میں جو صاف لوگ ہیں ان کو قومی دھارے میں بھی آنے کا موقع دیا جانا چاہیے، ان کو اپنی پولیٹیکل پارٹی ہے سر، اس کی 24 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی میں، اور آپ پھر یہ کہہ رہے ہیں ان کو قومی دھارے میں آنا چاہیے، ان کو قومی دھارے میں آنا چاہیے، ان کو قومی، مطلب دے آر ناٹ اے مائنورٹی۔ میں آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہی ہوں، دے آر اے میجورٹی پولیٹیکل پارٹی۔ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ فیڈرل گورنمنٹ نیریٹو کیا تیار کر رہی ہے سر۔ نعیم صاحب، سر I'll come back to you۔ نعیم صاحب کچھ کامنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ جی میں دیکھیں، میں آپ کو ایک سیکنڈ، جاوید صاحب ایک سیکنڈ۔ 1987 سے ایم کیو ایم حکومت میں ہے، سوائے ان 2-3 سال کے کہ جس میں ابھی یہ حکومت کا پارٹ نہیں ہے، ورنہ 1987 میں سے لے کر 88 میں بھی حکومت میں شامل ہوئے، 90 میں بھی ہوئے، 93 میں بھی ہوئے، ہر حکومت کا یہ پارٹ رہے ہیں، امپورٹنٹ پارٹ رہے ہیں، اور ان کی مرضی سے چیزیں ہوتی رہی ہیں۔ اور مشرف کے زمانے میں تو کونسلر سے لے کر گورنر، اور گورنر سے لے کر بش تک سب ان کا تھا، جس طرح کا ان کا پورے ہیرارکی ہے۔ اور گورنر صاحب تھانوں کی سطح پہ انوالو تھے، ہم اس کے وٹنس ہیں۔ اور وزیر اعلیٰ نہیں چلاتا تھا صوبے کو، گورنر چلاتے تھے، میٹنگیں وہیں پر ہوتی تھیں، اور یہ بالکل ساری چیزوں کی مراعات حاصل کرتے تھے۔ لیکن میں اگین یہ کہتا ہوں کہ ان کے 25 MNA، 50 MPA، 8 سینیٹر، گورنر اور سب کچھ کراچی کو کیا دے گیا؟ یہ میں سوال عوام پہ بھی چھوڑتا ہوں، ان لوگوں پہ بھی جو ووٹ دیتے ہیں، ان لوگوں پہ بھی جو ووٹ کو دیکھتے تھے تماشا کہ ان کا ووٹ کوئی اور ڈال دیتا ہے، ووٹ پہ قبضہ ہو جاتا ہے۔ یہ سب چلتا ہے اس شہر کے اندر۔ سلمان بھائی، یہ بڑے داغ ہوں گے جو آپ لوگوں کو اب یہ مٹانے ہوں گے۔ دیکھیں 2013 کے جب الیکشنز ہوئے تو آپ کے ڈومینیٹڈ علاقوں میں ووٹ پڑ گیا ایک مخالف جماعت کو، ٹھیک ہے، جس کی بنا پر پھر جو MNAs کے ساتھ اور سینیٹرز اور اب جو PSP بن گئی ہے، جو ناراض گروپ بھی ہو گیا ہے، ان لوگوں کے ساتھ کیا ہوا 9-0 پہ میں اس تلخی میں نہیں جانا چاہتی، ٹھیک ہے۔ لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا MNA، سینیٹر، MP ایک امپورٹنس رکھتا ہے، لیکن جب ہم حقائق کو دیکھتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ آپ صرف فیس ویلیو ہیں، پیچھے متحدہ کے کچھ اور لوگ مسئلے حل کر رہے ہیں، وہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ دیکھیں، آپ کے سوال میں کئی سوالات ہیں۔ اس سے پہلے میں بریک سے پہلے جو بات کی کوٹا سسٹم کے حوالے سے، دیکھیں کوٹا سسٹم MQM نے ہمیشہ مخالفت کی اسمبلی میں، آج بھی کوئی 2 سال سے وہاں پہ جو بل پوٹ اپ نہیں ہو سکا وہ MQM ہی ہے جس کی مخالفت کر رہی ہے۔ اب میجورٹی کے حوالے سے اگر پاس ہو جاتا ہے تو MQM کے چند اراکین مخالفت تو کرتے ہیں، میجورٹی پاس کر دیتی ہے۔ لیکن آج جو DG رینجر صاحب نے جو بات کی ہے، بات رکھی ہے، اس پہ ہم انہیں سراہتے بھی ہیں کہ یہ حقیقتاً سندھ کے اور سندھ کے شہری علاقوں کا خاص کر کے ایک ایسا مطالبہ ہے جس پہ کام ہونا چاہیے، جس کو ایبولش ہونا چاہیے۔ اس کے اوپر سعید غنی صاحب کا ایک ٹویٹ ہے کہ 2 سال سے کوٹا سسٹم تو ختم ہے، اور یہ کوٹا سسٹم بڑھانا یہ وفاقی حکومت کام ہے، صوبائی حکومت کا کام نہیں ہے۔ انٹینشن آپ دیکھیے تو DG رینجر صاحب سے یہ ہماری بلال اکبر صاحب سے یہ گزارش ہے کہ اب آپ نے ایک بات کر دی تو جس طرح سے آپ دوسرے فیصلوں کو عمل درآمد کرائیں تو اس کو بھی لازمی کروائیں۔ دوسرا بات کی دفاتر پہ قبضہ کرنے کی، بالکل ہم نے تو پہلے دن ہی کہا ہے، اگر ہمارا کوئی دفتر انلیگل ہے جس کے کاغذات نہیں ہیں، رفاہی پلاٹ پہ ہے، پارک پہ گرا دیں، لیکن ایسے دفاتر جو رجسٹرڈ ہیں، جس کے پیپرز ہیں، وہ ہم سے ویریفائی تو کر لیجیے آپ، اگر پیپرز ہیں ہمارے پاس تو آپ اس کو رہنے دیجیے۔ باقی آج ایپیکس کمیٹی میں ایک اور فیصلہ ہوا ہے کہ ایسی تمام سیاسی مذہبی جماعتوں کے دفاتر جو غیر قانونی قبضے کی جگہ پہ اس کو گرا دیے جائیں، ہم اس کو بھی سراہتے ہیں۔ بات کی NRO کی لطیف صاحب نے، تو NRO سے سب سے بڑا بینیفیشری کون ہوا؟ حکومت کس کو ملی؟ زرداری صاحب کو، اور تیسری دفعہ وزیر اعظم کون بنا؟ نواز شریف صاحب۔ NRO کے سب سے بڑے بینیفیشری وہ ہیں، ٹھیک ہے، جو ہمارے کیسز معاف ہوئے وہ تمام وہ کیسز تھے جو عدالتوں سے بری ہو چکے تھے۔ اچھا، ایک اور ڈرائی کلین مشین کی بات ہو رہی ہے، PSP کی بات ہو رہی ہے۔ ایک طاہر ملا آپ کو یاد ہے پچھلے سال راہ انور نے پکڑا تھا لائنز ایریا کا، جی راہ کی ٹریننگ انڈیا سے ٹریننگ کر کے آیا، جس کی پریس کانفرنس کرائی تھی، پہلی پریس کانفرنس کہ متحدہ سے تعلق، وہ اس نے اب جیل میں PSP جوائن کر لی ہے، تو وہ اس کے سارے گناہ دھل گئے۔ نہیں تو یہ آپ فیڈرل گورنمنٹ سے سوال کیوں نہیں کرتے؟ میں اداروں کے سامنے سوال رکھ رہا ہوں کہ متحدہ سے اگر اس کا تعلق ہے تو راہ کا ایجنٹ ڈرائی کلین مشین میں چلا گیا تو وہ جو اس کے سارے پاپ دھل گئے۔ یہ کون سا سسٹم چل رہا ہے؟ یہ کیا ریاست میں ریاست چل رہی ہے؟
تو یہ ہمیں سوچنا ہوگا اس کے اوپر. باقی جو آپ نے سوال کیا اس کے اوپر میں آتا ہوں کہ جو ایک سسٹم کی بات کیا ایم این اے ایم پی ایس سینیٹرز پیچھے دیکھیں, ایم این اے ایم پی ایس سینیٹر متحدہ قومی امور پاکستان کے ٹکٹ پہ ان کے سپورٹ سے, ان پارٹی کے پیسے سے منتخب ہوتے ہیں. پھر ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ نے عوام کی خدمت کرنی ہے. تنظیمی اسٹرکچر اپنی جگہ چل رہا ہوتا ہے, تنظیمی معاملات اپنی جگہ, ہمیں عوام کے کام کرنے ہوتے ہیں, عوامی معاملات کو دیکھنا ہوتا ہے. یہ ایک ہمارا اسٹرکچر شروع سے بنا ہوا ہے, لیکن انٹرفیئرنس نہیں ہوتا, یہ میں آپ کو بڑا واضح طور پہ کہہ رہا ہوں. اب اگر ہم ایک فیصلہ کر چکے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ سے بھی ہم کہیں گے کہ فیڈرل گورنمنٹ کیا رول ادا کر سکتی ہے. شہر کراچی جو اب محرومیوں کا شہر بن چکا ہے, حافظ نعیم صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں, گو کہ ان کی پولیٹیکل رائیولری اپنی جگہ, ان کا دکھ اپنی جگہ, لیکن ہم ایک کراچی کے باسی ہیں. میئر منتخب ہو گئے, انہوں نے سب کا نعرہ لگایا, پہلی پریس کانفرنس میں بھی, آج بھی انہوں نے بھی سپورٹ دیا. میئر منتخب, اس کو وسائل دیں, طاقت دیں. یہاں پہ ڈیولپمنٹ کا کام, یہاں پہ بے روزگاری, یہاں پہ کچرا, روشنیوں کا شہر, بالکل ٹھیک ہے, تمام چیزیں جو محرومیوں کو کون دور کرے گا. لیکن آپ نے میرا جواب نہیں دیا. میرا جواب رہ گیا کہ سسٹم کے اندر ایک اور سسٹم چل رہا ہے جس کی اشورٹی کون دے گا؟ فاروق ستار صاحب دیں گے, یس اور نو میں خالی آپ جواب دے سکتے ہیں. میرے خیال میں کوئی سسٹم کے اندر سسٹم نہیں ہے. تو ٹارگٹ کلنگ جو ہو رہی ہے وہ لندن سے ڈائریکٹ آرڈر تو نہیں آ رہے ہوں گے, اس کا مطلب ہے پھر وہ ایم این اے ایم پی ایس کو آرڈر جا رہے ہوں گے. میرے علم میں نہیں. بس میں یہ ایک بات کہنا چاہوں گا, ہم ارباب اختیار سے اور ایجنسی سے بھی یہ بات کہتے ہیں, لا انفورسنگ ایجنسی سے, کہ یہ جو ایک دن ایم کیو ایم نے پریس کانفرنس کر دی اور اگلے دن آپ نے بندہ پکڑا کہ ایم کیو ایم لندن سیکریٹریٹ کا عسکری ونگ, میرے خیال اس طرح کا کام نہیں کریں. جو ایم کیو ایم کا ہے وہ ایم کیو ایم کا بتائیں, یہ ڈس آن کریں تو کر دیں, ٹھیک ہے نا, لیکن یہ تو نہیں ہو کہ اچانک سے سارا سسٹم الگ ہو گیا اور ایک دم سے سب پاک صاف ہو گئے, ایک پریس کانفرنس کیا اور وہ سارے پاپی ہو گئے. یہ نہیں بات تو چلنا ٹھیک ہے, چاہیے. مگر بات ہے رسوائی کی. اپنا خیال رکھیے گا. سلمان مجاہد بلوچ صاحب, حافظ نعیم الرحمان صاحب اور جاوید لطیف صاحب, بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.